मज़ीद प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। हम तमाम लोग एक खुशगुमानी का शिकार हैं कि हम मुहज़्ज़ब हैं। हम तमाम लोग एक खुशगुमानी के शिकार हैं कि हम लोग अखलाकियात में माजी की निस्बत बेहतर हो गए हैं। हम तमाम लोग अपने आप को एक अंधेरे में रखे हुए हैं कि हम तमाम लोग बहैसियत कौम, बहैसियत मुआशरा अपनी ख़वातीन की इज्जत करने लगे हैं। लेकिन यकीन माने ये तमाम चीजें झूठ हैं। ये खुशगुमानी है, ये एक ऐसा अंधेरा है जो हमने अपने इर्द गिर्द अपने आप को राजी रखने के लिए अपनी मंशा के तहत तारी कर रखा है। इसको उतारना होगा, हमें अपना असल चेहरा देखना होगा ताकि उसकी इस्लाह के लिए बहैसियत इंडिविजुअल्स, बहैसियत ग्रुप और बहैसियत मुआशरा हम कोई ना कोई काम जरूर कर सकें। आज जिस तकलीफ की कहानी पर हम बात कर रहे हैं, जिसको तमाम कौम के सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं, यकीन माने इसमें अगर कहीं देखें कि मेरे अल्फाज कम हैं तो मुझे माफ कर दीजिएगा। वजह यह है कि मैं भी एक इंसान हूं, हमारे भी जज्बात हैं, हम भी इसी मुआशरे में चलते फिरते हैं, हमारे घरों में भी माएँ बहनें बेटियां मौजूद हैं। हमें भी बात करते हुए बहुत सारी चीजों का लिहाज रखना होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है कि लाहौर के एक अहम तरीन इलाके में, बागड़ियां के नाम से जाना जाता है, दही इलाका है, मज़ाफाती इलाका है, यहाँ पर एक इमाम मस्जिद साहब की अहलिया को एक दरिंदे ने जिनसी दरिंदगी का निशाना बनाया है। और शायद ये सब करते वक्त वो ये समझ रहा था कि उसको पूछने वाला कोई नहीं है। अपने गुमान में वो ठीक था। उसकी वजह यह है कि जब वो अपने इर्द गिर्द देखता है, अपने इंतजामात को देखता है वो जालिम, तो उसको ये चीज नजर आती है, उसकी बिनाई उसको बताती है कि जनाब लंबी तान के सब सो रहे हैं, किसी को फर्क नहीं पड़ता। फर्क सिर्फ उस खानदान, उस कबीले को पड़ता है या उस इंडिविजुअल को पड़ता है जिसको नोचा जाता है, जिसको जुल्म का शिकार किया जाता है। तकलीफ सबसे बड़ी है कि ये मस्जिद है, ये अल्लाह का घर है। मेरे साथ कुछ ख़वातीन मौजूद हैं, मैंने तमाम से रिक्वेस्ट की है कि अपना चेहरा ढांपे रखें। हम किसी की शनाख्त को आश्कार नहीं करना चाहते, लेकिन इसके साथ साथ इंतहाई एहतियात के साथ हम ये जरूर बताना चाहते हैं जिम्मेदारान को कि जनाब होश के नाखून लीजिए। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम सलाम। माँ जी, आप इसी इलाके की रहायशी हैं? जी, मेरा ये सामने वाला घर है। कितने अरसे से यहाँ रह रही हैं? ये 20 साल हो गए हैं। 20 साल जिंदगी आप यहाँ गुजर गए। ये आपके बिल्कुल सामने मस्जिद है। हाँ जी। इमाम मस्जिद साहब की अहलिया के साथ एक जुल्म हो गया। मैं ये समझता हूँ कि ये पूरे मुल्क के साथ जुल्म, जी, तमाम माओ बहनों बेटियों के साथ जुल्म, हाँ जी, हाँ जी, तमाम मर्दों के साथ जुल्म। बिल्कुल। ये क्या हो गया? ये हो गया कि हमने उसको रोते हुए देखा है, उसकी चीखें निकली है, किसी ने सुनी नहीं। ठीक है, इसको फांसी लगनी चाहिए, ये दरिंदे को बिल्कुल फांसी लगनी चाहिए। 4-5 दिन हो गए हैं, पुलिस ने अभी तक पकड़ा नहीं। क्यों नहीं पकड़ा? क्या वजह थी? उसने पैसा ले लिया था, इसके पास बहुत पैसा है उसके पास। पहले भी ऐसी शिकायत पैसे बिल्कुल हैं। ये तीनों भाई यही काम करते हैं बस। ये इस वाले मस्जिद के साथ वाले प्लॉट में ये टिकटॉक वगैरह? हाँ, मुझे ये पता चला कि इधर ये ना, मैं तो बाहर सऊदीया में रहती हूँ और मेरे बच्चे इधर ही होते हैं, तो हम यहाँ भी उधर हैं। अगर ये जुर्म सऊदीया में हुआ होता तो सजा कैसी होती? सजा गर्दन इसकी फोड़ के फेंक देते कहीं, और ये जुर्म ना होता है। हाँ, हमारे पास ही क्यों हो जाता? ये हमारी हुकूमत सही नहीं। ये हुकूमत ठीक हो ना तो ऐसा हो ही ना। कितनी गैर महफूज आप आज महसूस करती हैं एक औरत को? जाहिर है, जो बंदे हैं ये घर में अकेली, औरत तो अकेली होती है ना। जब घर अकेली होती है, महफूज घर में नहीं है तो कहाँ होगी? हम ये समझा करते थे कि घर की 4 दीवारी एक ऐसी रियासत होती है जहाँ की मलका खातून हुआ करती है, और वो खातून सबसे ज्यादा महफूज अपने घर में होती है। अब तमाम चीजें एक बराबर हो गई, वो चाहे कोई मकाम हो, कोई शाहराह हो, कोई घर हो, तमाम जगह कहानी एक है। वजह यह है कि निजाम मफलूज हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपकी
علاقے کے جو بچے ہیں وہ یہاں قاری صاحب کے یہاں پڑھتے ہیں جی بچیاں قاری صاحب کی اہلیہ سے پڑھتی ہیں. کیا آپ لوگوں نے اس قسم کے معاملات ماضی میں بھی کبھی دیکھے تھے کہ ایسا سوچا بھی تھا کہ یہ بھی ہو سکتا؟ ایسا کبھی زندگی میں نہیں سوچا. میری 50 سال ایج ہو گئی کہ کبھی اللہ کے گھر میں بھی کوئی ایسا کام کر سکتا ہے. ہم تو اس بات پہ رو رہے ہیں کہ اللہ کا گھر جس نے نہیں چھوڑا اس نے کیا چھوڑنا ہے. اللہ ہم سے کتنا ناراض ہے. اللہ تعالیٰ ان کو تو کیا پوچھے گا, اللہ تعالیٰ پہلے محلے والوں کو پوچھے گا کہ تم لوگ کیا کیا, تم لوگوں نے اس بچی کا کیا حل کیا. وہ ہمارے پاس ایک پردیس سے آئی ہوئی ہے, حفاظت کے لیے ہمارے پاس وہ بیٹھے ہوئے, ہم نے اس کی حفاظت نہیں کی. اور یہ درندوں کو تو چاہیے پوری گلی کے سامنے پکڑ کے لا کے جلا کے مارنا چاہیے جس نے ایسا کام کیا. اور یہ پلاٹ کے اس نے صرف اس کا اس نے وہ سمجھا, اگر وہ سامنے سے آتا ہو سکتا کوئی محلے والے بھی اس کو کچھ کر لیتے. یہ اس کے اندر وہ چھپا رہا ہے, کیسے وہ اوپر چڑھا, کیسے اس نے دیوار پھلانگی ہے. ایک بچی تالے کے اندر محفوظ ہے تو اس نے نہیں اس کو چھوڑا. بدقسمتی بدقسمتی. السلام علیکم ماں جی. وعلیکم. ماں جی اتنی لمبی عمر ماشاءاللہ گزاری, ہاں جی بیٹا. کیا اس میں ایسے سانحات حادثات بھی دیکھے نہیں, تھے؟ کبھی بھی نہیں آج کل دیکھا. ہو رہا ہمیں تو فکر ہی نہیں ہوتی تھی. اب ہماری بچیاں بھی ہمیں محفوظ نہیں لگتی کیونکہ پڑھنے جاتی ہیں, گلی سے نکلتی ہیں, باہر نکلتی ہیں, اور ہمارا دل جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں رہتا. اور ہمیں فکر رہتی ہے کہ ہماری بچیاں, ہم ایسے محلے میں رہ رہے ہیں کہ ہماری بچیاں محفوظ رہیں گے. ہماری بچیوں کا کم سے کم حفاظت ہونی چاہیے, اور عمران خان کو چاہیے کہ ان کو قاری صاحب کو انصاف دیں. بالکل ملنا چاہیے, کسی کو انصاف ملنا اور ان کو چاہیے. سیدھا سادہ پھانسی لگنا چاہیے. اچھا ہمارے یہاں نا جب بات کی جاتی ہے نا سخت سزاؤں کی, ہاں جی. تو تمام لوگ جو اپنے آپ کو بہت معزز سمجھتے ہیں وہ فوری طور پہ دل پکڑ کے بیٹھ جاتے ہاں ہیں. جی. اگر سخت سزائیں نہیں ہوں گی, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کی سخت سزا ہونی چاہیے جیسے نظام چل رہا ہے ویسے ہاں نہیں نہیں, ویسے نہیں چلنا چاہیے بیٹے, سخت سزا ہونی چاہیے. کیونکہ سزا نہیں ہوگی تو کسی کو بھی مطلب نہیں ملے گا تحفظ. بالکل. السلام علیکم ماں جی. ماں جی آپ بھی یہی رہتی ہیں اسی علاقے میں؟ یہ کیا بات ہے؟ پتا نہیں وہ لڑکا یہاں سے کہیں سے دیوار سے پھلانگا, ہمیں تو پتا نہیں, ہمیں تو بعد میں آپ پتا ان چلا لوگوں ہے. کو جانتی ہیں جن کے لڑکے؟ جی ان کا گھر میرے بالکل گھر کے سامنے ہے. آپ کے گھر کے سامنے جی. رہتی ہیں؟ ان کی پہلے بھی اس قسم کی رپورٹ بہت زیادہ سنی ہوئی ہیں ان کی, تینوں بھائیوں کی تقریباً بہت زیادہ سنی ہوئی ہیں کہ 3 بھائی جو ہے نا وہ زیادہ تر, ایک بھائی جو اسکول میں پڑھاتا ہے اس کی بھی 2-3 دفعہ یہ باتیں سنی ہیں کہ اس نے ایسا کیا ہے. کوئی چھوٹی سی بچی ان کے کوارٹر میں رہتی تھی, اس کے ساتھ بھی کچھ کیا تھا انہوں نے. اللہ. کافی زیادہ باتیں سنی ہیں. لیکن نہیں, مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ جب ایک ظالم ایک دفعہ ظلم کر لیتا ہے پھر وہ بچ کیسے جاتا ہے, پھر دوبارہ کرتا ہے, پھر نہیں, بس دوبارہ کرتا وہ ہے. تھوڑا سا ماڑے لوگ تھے, انہوں نے کوئی آواز نہیں اٹھائی ہے, اس وجہ سے یہ امام مسجد ہے ان کی وجہ سے ساروں نے آواز اٹھائی ہے. اب دیکھیں کیا بنتا ہے, یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے, انہیں کیا پیغام دینا کرنا. چاہیے. یہی بس دینا چاہتے ہیں کہ ان کو انصاف ملے. پردیش سے آئے ہیں, بیچاری پردیسی ہے, بچی وہ ہے, اس کی اتنی زیادہ کوئی ایج بھی نہیں ہے, دونوں کی اتنی ایج نہیں ہے. تو بس یہی کہیں گے کہ انصاف ملے. نوجوان ہیں اور اسی عمر میں ان کو یہ تکلیف دیکھنی پڑ گئی ہے. میں یقین مانوں, ایک بار پھر معذرت کرنا چاہوں گا کہ اگر کسی کی دل آزاری اس وجہ سے ہو رہی ہو کہ مذہب کا معاملہ ہے, ظلم کا معاملہ ہے, تو میں دست بستہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ اپنے دلوں کو برا نہ کیجیے گا, اپنے سینوں کو وسیع کیجیے گا اور معاملے کی سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. میں دست بستہ درخواست کرنا چاہوں گا تمام ذمہ داران سے, بالخصوص پنجاب پولیس سے, کہ یہ اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ آپ کا ٹیسٹ کیس ہے, اب یہ روٹین ہو گئی ہے. یہ زخم ہر آئے روز تازہ ہو جاتا ہے. اس ناسور کو اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور کرنا پڑے گا, نہیں تو یہ ایک ایسا ناسور بن جائے گا, یقین مانے نہیں پتا آنے والا کل ہمیں کہاں لے کر جائے گا. ہمیں آج کچھ کرنا ہے.